میرا یہ پیغام ہے, یہ جو عید الفطر ہے, چاند نظر آنے والا ہے, انشاءاللہ صبح عید ہوگا, سارے عوام کو, علاقے کے عوام کو, مقامی لوگوں کو یہ میرا اپیل ہے کہ ہوائی فائرنگ سے پرہیز بھی کرے, گریز بھی کرے, کیونکہ ہوائی فائرنگ سے آپ لوگ تو خوش ہوتے ہیں لیکن ہزاروں خاندان جو ہے نا وہ اجڑ ہو جاتے ہیں, اس میں جو ہے نا کیجولٹی آ جاتے ہیں. تو میں یہ ریکویسٹ کے طور پہ سب مسلمان بھائیوں کو عید کا مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں, اور اس کو میں یہ دعوت بھی دیتا ہوں کہ یہ پیغام جو بھی سنے اپنے علاقے میں, اپنے ملک میں, اپنے قوم میں, تو یہ سب کو یہ پیغام دینا چاہیے کہ ہوائی فائرنگ سے مکمل پرہیز کریں.